बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। वैसे पाकिस्तान बनने से पहले दिल्ली में एक मुसलमान फौजी अफसर कायदे आजम मोहम्मद अली जिन्ना से मिलने गया। ये अफसर ब्रिटिश आर्मी में मेजर था और ये यूनिफॉर्म में कायदे आजम की रिहाइशगाह पर चला गया था। कायदे आजम उससे मिले जरूर, लेकिन उन्होंने अफसर से कहा, नौजवान आप फौज के सीनियर अफसर हैं, आप अगर खुद ही डिसिप्लिन की पाबंदी नहीं करेंगे तो आप अपने जवानों से इसकी कैसे तवक्को करेंगे। और ये अफसर ने आजी सर्च किया, जनाब मैं आपकी बात नहीं समझा। कायदे आजम ने फरमाया, ब्रिटिश आर्मी के रूल्स के मुताबिक आप यूनिफॉर्म में किसी सिविलियन से मुलाकात नहीं कर सकते, जबकि आप यूनिफॉर्म में मेरे पास तशरीफ ले आए हैं। और ये अफसर ने फौरन माजरत कर ली। ये अफसर दूसरी बार सिविलियन ड्रेस में कायदे आजम से मिला। ये क्या मैं पाकिस्तान से चंद माह पहले का जमाना था और ब्रिटिश आर्मी में चंद ऐसे इकदाम हो रहे थे जिनका बाद हिंदुस्तान के मुसलमानों और पाकिस्तान को नुकसान होना था। ये अफसर कायदे आजम को इन इकदाम के बारे में इतला देना चाहता था। अभी नौजवान अफसर ने गुफ्तगू का आगाज ही किया था कि कायदे आजम ने उसे रोक दिया और फरमाया, आप इस बार डिसिप्लिन के साथ साथ अपने हल्फ की भी खिलाफवर्जी कर रहे हैं। आपने फौज में शामिल होते वक्त यह हल्फ उठाया था कि आप फौज की कोई इंफॉर्मेशन किसी गैर मुतल्लका शख्स को नहीं देंगे। मैं एक गैर मुतल्लका शख्स हूं और आप सीक्रेट इंफॉर्मेशन मेरे साथ शेयर कर रहे हैं। सॉरी, मैं आपकी बात नहीं सुन सकता। वसात ये थे हमारे कायदे आजम और उनका किरदार। कल सदर आसिफ अली जरदारी ने ऐवान सदर में एक तकरीब से खिताब करते हुए फरमाया था, कायदे आजम भी ग्रेजुएट नहीं थे। सदर साहब का फरमाना दुरुस्त है। वाकई कायदे आजम ने ग्रेजुएशन नहीं की थी, लेकिन कायदे आजम ने जिंदगी में कभी झूठ भी नहीं बोला था। वो करप्शन के मुकदमों में जेल भी नहीं गए थे। उन्होंने महल भी नहीं खरीदा था। उनके स्विस अकाउंट्स भी नहीं थे। उनके पास बुलेट प्रूफ गाड़ियां भी नहीं थी। वो 30-30 गाड़ियों के काफले में सफर भी नहीं करते थे। उनके ईवान सदारत का बजट भी 1.5 अरब रुपए नहीं था। वो 50-50 लोगों के साथ गैर मुल्की दौरों पर भी नहीं जाते थे। उन्होंने कभी जजों को धमकियां भी नहीं दी थी। उन्होंने अदालतों के फैसलों से इंकार भी नहीं किया था। वो जाती अखराजात का बोझ भी मुल्की खजाने पर नहीं डालते थे। उनका दुबई, जद्दा, लंदन या न्यूयॉर्क में कोई घर भी नहीं था। वो वसीयत के जरिए ऑल इंडिया मुस्लिम लीग के सरबराह भी मुंतखब नहीं हुए थे और उन्होंने मरने से पहले अपनी बहन फातिमा जना या अपनी साहबजादी दीना जना को अपनी पार्टी का सरबराह भी नहीं बनाया था। उन्होंने कभी मेरिट की खिलाफ वर्जी भी नहीं की थी। उन्होंने कभी सिफारिश भी नहीं की थी। वो गवर्नर जनरल बनने के बाद पार्टी सरबराह भी नहीं रहे थे। उन्होंने जिंदगी में कोई असूल, कोई वादा भी नहीं तोड़ा था। उन्होंने अपने पास कोई इंडेमनिटी भी नहीं रखी थी। वो कभी किसी ओबामा, किसी गॉर्डन ब्राउन के सामने झुके भी नहीं थे। उन्होंने कभी किसी एनआरओ से फायदा नहीं उठाया था। उन्होंने किसी शुगर मिल और किसी फाउंड्री के लिए कर्जा नहीं लिया था। उन्होंने किसी डिक्टेटर को गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया था। उन्होंने कभी वकला में रकमें तकसीम करने के लिए तैयार चार्टर नहीं किए थे। उन्होंने कभी किसी जाली डिग्री होल्डर को पार्टी टिकट नहीं दिया था। उन्होंने कभी अपने किसी वजीर को पार्डन नहीं किया था। उन्होंने कभी कैरी लुगर बिल कबूल नहीं किया था और उन्होंने कभी अपने साथियों की करप्शन पर आंखें बंद नहीं की थी। नाज़रीन, हम कितने अजीब लोग हैं कि हमें कायदे आजम की पूरी शख्सियत में सिर्फ ये दिखाई दिया कि वो ग्रेजुएट नहीं है। क्या उनकी जात में इसके अलावा कुछ नहीं था? अगर था तो हमने आज तक उस पर अमल दरामद क्यों नहीं किया? अगर आपने हजूर कायदे आजम की जात पर ही अमल करना है तो कायदे आजम की जात ग्रेजुएशन से नहीं बल्कि सच, असूल और इंसाफ से शुरू होती है। आप कायदे आजम को वहां से शुरू करें। उनकी ग्रेजुएशन को हुकूमत की नालायकी का जवाब ना बनाएं। फरशाद, जाली डिग्रियों का मामला खतरनाक फेज में दाखिल हो चुका है। कल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के एक एमपीए फारग हो गए। आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक एमएनए ने जाली डिग्री के बायस इस्तीफा दे दिया। कुछ लोगों का ख्याल है ये जाली डिग्रियां मुल्क को मिड टर्म इलेक्शन तक ले जाएंगी। क्या ये वाकई दुरुस्त है? ये हमारा आज का मौजू है। हमारे साथ रहिएगा।
ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں غلام فرید کاٹھیا صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، ایجوکیشن کے اسٹیٹ منسٹر ہیں. آج انہی کے وفاقی وزیر سردار آصف احمد علی صاحب کا بیان سارے دن ٹیلی ویژن چینلز پر چلتا رہا، جس میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ معمولی سی غلطی ہوگی ایم این اے سے، ایم پی اے سے اور جعلی ڈگریوں سے کوئی خاص فرق نہیں پڑتا اور پنڈورا باغ کھل جائے گا اور اس امام میں سارے کے سارے لوگ ننگے ہیں. ہمارے دوسرے مہمان ہیں محمد حنیف عباسی صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق، اور ہماری تیسری مہمان ہے نوشین سعید صاحبہ، پاکستان مسلم لیگ قائد اعظم کے ساتھ ان کا تعلق ہے. آپ کاٹھیا صاحب اگر شروع میں کمنٹ کرنا چاہیں اپنے وزیر صاحب کے خیالات کے بارے میں تو ہم حاضر ہیں جناب. انہوں نے ٹھیک کہا تھا. انہوں نے کیا کہا ہے میں نے نہیں سنا. میں بتا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کہ یہ جو جعلی ڈگریوں کا ایشو ہے ایک معمولی ایشو ہے، اس کو جان بوجھ کے بڑا بنایا جا رہا ہے اور اس سے جمہوریت کو نقصان ہو سکتا ہے. اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، اگر کسی سے غلطی ہوگی تو چلنے دے اس کو. انہوں نے یہ کہا کہ یہ پنڈورا باغ سے کھل جائے گا، سارے یہ امام میں ننگے ہیں. اگر فرض کریں کہ اگر ایم این ایز اور ایم پی ایس کی ڈگریاں چیک کرتے ہیں تو باقی ججز کی بھی کرنی چاہیے، باقی سب لوگوں کی بھی کرنی چاہیے. آپ کو یاد ہے جیسے آپ کے ایک زمانے میں ایک جج ہوا کرتے تھے جسٹس صفدر، جس نے لی تھی ضمانت لی تھی بھٹو صاحب کی، پھر اس کی ڈگری کہاں سے میٹرک کی ڈگری نکال لی تھی. ٹھیک ہے، جعلی ہے. اور آج یہ جو ایشوز ہیں میں کہتا ہوں دیز آر نو ایشوز. میں اس قانون کے خلاف تھا کہ یہ بنیادی حقوق کے خلاف تھا. جب یہ بنا تھا نہ ہم نے تب مانا نہ بعد میں ماننا چاہیے تھا. اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اگر کسی نے اوور لک کر کے کوئی کام کیا ہے تو انہوں نے کوئی غلط نہیں کیا. اپنا راستہ بنانے کے لیے غلط قانون کو اگر انہوں نے غلط طریقے سے کر لیا تو کیا ہوگا. اب دیکھیں فوج بھی غلط کام کر کے راستہ بنا لیتی ہے، اپنا وہ آئین توڑ دیتی ہے، قانون توڑ دیتی ہے، ضابطہ توڑ دیتی ہے، اخلاقیات توڑ دیتی ہے، راستہ بنا لیتی ہے. تو ان کو بھی آپ انڈیمنٹری دے دیں، اجازت دے دیں، طاقت ہے ان کے پاس. نہیں کر سکتے. آپ ان کو تو مان لیتے ہیں. تمام مارشلوں کو ویلیڈیٹ کیا آپ نے، سوائے اس ایک کے آپ نے ویلیڈیٹ کیا، آپ کی اسمبلی نے ویلیڈیٹ کیا. آپ کو کس نے کہا کہ ہم اس کو مان لیتے ہیں؟ میں کہتا ہوں کہ آپ کے سامنے کتنے دور رہے، 11 سال مارشل لا کے دور رہے. پارلیمنٹ مانتا مانا نا، پارلیمنٹ ان کی بنائی ہوئی پارلیمنٹ مانتا. پارلیمنٹ مان لیتے، اس پارلیمنٹ نے نہیں مانا. اوکے، گارڈ آف آنر ان کو کون دے کے بھجوا دیتا ہے؟ وہ گارڈ آف آنر کس ملک کا پاسپورٹ ان کے پاس ہے؟ پرویز مشرف صاحب کے پاس پاسپورٹ کینسل کر دیں، کاٹھیا صاحب واپس بلائیں ان کو. آپ اس کے گارڈ آنر کو روک نہیں سکتے، نہ روک سکتے تھے، نہ روک سکتے ہیں اب. سمجھ آئی نا جی. ان کے جو باسز ہیں بہت تکڑے ہیں. سمجھ آئی. آپ اپنی کمزوری کو تسلیم کر رہے ہیں. دیکھ اس کی کمزوری کی بات نہیں. ہمارے ساتھ عوامی رائے ہے، ہمارے ساتھ عوامی اوپینین ہے، اور جب تک عوام کی بات کو اور اس کی رائے کو اہمیت نہیں دی جائے گی ملک کسی طرح لڑکھڑاتا پھرے گا. جب تک عوامی رائے کی عوامی رائے کا جعلی ڈگریوں کے ساتھ کیا تھا؟ نہیں، جعلی ڈگریوں کا قانون کے ساتھ کیا تعلق، مجھے یہ بتائیں کہ اس قانون کو جس نے جو یہ قانون بنا تھا کیا اس قانون کے ساتھ ان کا وہ قانون ہی نہیں تھا. اس کو ان عدالتوں نے آ کے کہا کہ ہم ان کو نہیں مانتے، ان کی عدالتوں کو نہیں مانا انہوں نے، تو اس قانون کو کیوں لے کے بیٹھے. اوکے. اب یہ کہ نوشین سعید صاحبہ جو ہیں ان کا تعلق پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ہے، ان کی جماعت تھی جنہوں نے یہ قانون پاس کیا تھا. یہ مجھے بتائیے یہ قانون نہیں ہے، نہیں تھا یہ؟ چودھری صاحب دیکھیں، امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ 2008 میں یہ قانون تھا. آپ نے اوتھ پہ ہر پارلیمنٹیرین کو جا کے اور اپنی ڈگری دینی تھی. اوتھ پہ جا کے اور جھوٹ بول کے آپ اگر یہ کرتے ہیں کام تو یہ دس کی ناٹ بی forgiven. سمپل سی بات یہ ہے. اگر آپ نے یہ کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ ہر قسم کے فراڈ کو ملک میں شروع کروا دیں. دیکھیں، ایک بچہ اگر نقل کرتا ہوا پکڑتا ہے تو آپ نے اس کو 5 سال کے لیے بار کر دیا. ٹھیک ہے جی. آپ اس کو داخلہ نہیں دیتے، وہ پاکستان کے کسی تعلیمی ادارے میں وہ تعلیم نہیں حاصل کر سکتا. بالکل جی، تعلیم نہیں حاصل کر سکتا، اس کا آپ کریئر بیڑا غرق کر دیتے ہیں. غلطی ہے چھوٹی. اچھا، پھر جعلی کاغذات اگر کوئی دے، فورجری کرے، 400 فورجری کرے تو 420 میں آپ کتنے عرصے کی اس کو سزا دیتے ہیں؟ سزا اندر ہو جاتا ہے. تو آپ مجھے بتائیں کہ ہم پارلیمنٹیرینز وی آر سپوز ٹو بی دا رول ماڈلز. ہم نے سیٹ کرنا ہے کہ لوگ ہمیں فالو کریں. اگر ہم نے غلط کام کیا ہے تو اس کا ہم خمیازہ بھگتے. دس از ویری امپورٹنٹ. دیکھیں، فیک از فیک، فیک از فیک اینڈ یو کی ناٹ جسٹیفائی اٹ. بالکل ٹھیک. حنیف عباسی صاحب، آپ کا کیا موقف ہے؟ آپ بھی یہ سمجھتے ہیں کاٹھیا صاحب کی طرح اور سردار آصف احمد علی صاحب کی طرح کہ ایک معمولی سی غلطی ہوگی، کچھ لوگوں سے چھوڑ دیں، چلنے دیں، سسٹم آگے بڑھے، یا آپ سمجھ